بلند صلوات اللهم صل على محمد محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما أنعم وله الشكر على ما أدهم والصلاة بما قدم من عموم النعم المتدفقة والشكر على إن أشلاها وتمام من النم ولها جمع للإحصاء عددها ونعى عن الجزاء أمدها وتفاوت عن الإدراك أمدها وندمهم لاستزادتها بالشكر تسوانها واستحمد إلى الخلائق بإجزالها وثنى بالندب إلى أمثالها. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآل الطيبين الطاهرين المعفورين المظلومين المنتجبين الأخيار. واللعنة الدائمة على أعدائهم الأشرار. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا ولترين شرا. اللهم صل على مسجد کوفہ اور مسجد بصرہ، اور شیعوں نے
اعتکاف کو. ہم اعتکاف اسی مسجد میں کریں گے جہاں ہمارے مولا نے یا جماعت پڑھائی ہو یا جمعہ پڑھا ہے. جو ہے روایات معصومین ہی میں یہ تعبیر موجود ہے کہ جامع مسجد میں بھی اعتکاف ہو سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ اس جامع مسجد کا امام عادل ہو. Thank you.
خشکی میں بعض اوقات ترابت کے آثار دکھتے ہیں. کیا بات ہے لوگوں کو. باہر بھی ہے اور باہر میں پھول سے قرآن کے پھول سے استفادہ کرنا ہے. پھول کی بات میں نے پڑھی ہے لیکن بس ایک جملہ معذور نے بتایا شاہ رمضان ربیع اور قرآن رمضان کا مہینہ قرآن پوری توجہ چاہ رہا ہوں. شیخ الفن محض جسے کہتے ہیں طالب علمان ہوتے کس طرح کی اس میں بہت ہے لیا کہ طالب علمان ہوتے اور جو ہے جیسے قرآن کی آیات ہیں ویسے ہی معصوم کا کلام بھی ہے. جیسے قرآن میں آپ کو خاص ہے, قرآن میں ناسخ منسوخ ہے, قرآن میں مدعا مقید ہے, قرآن میں دشمن مقید ہے, قرآن میں متشابہات ہے اور جو ہے قرآن میں محکمات ہیں, بالکل ویسے ہی ہمارے کلام میں بھی یہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں. شابان کے آخری اجرے میں
وہ خطبہ کہلاتا شعبانیہ تھا، ہوتا رمضانیہ تھا. سورہ
پریشان رہیں گے. اچھا یہ آیت کیا کہہ رہی ہے؟ تنبیہ ابن عباس کی تفسیر ابن عباس کتاب مل رہی ہے مرتبۃ الحمد بروی ٹاؤن سے. جو ہے بروی ٹاؤن سے مل جائے کتاب میں خرید کے اپنے مدرسے میں لے جا کے رکھ دی. اس میں عبداللہ ابن عباس کا ایک قول موجود ہے کہ یہ آیت علی کی شان میں نازل ہوئی ہے. جب اس کی یہ بات کہ مکمل ہوئی میں نے کہا سبحان اللہ، اس پہ تو نعرہ پڑتا ہے، اس پہ تو نعرہ پڑتا ہے سو کسی نعرہ تو
ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं हटे, इसी तृष्णी की तरफ जाने की जरूरत नहीं। कहा आपने नुस्खा दिया उसी पर रहे। ये इब्ने माजा का हदीस मौजूद है।
جیسے ہی گفتگو کے مگر ہوتے ہیں, بات چیت کر رہے ہوتے ہیں, گپ شپ کر رہے ہوتے ہیں, ایسے میں اگر میرے اہل بیت سے کوئی آ جائے تو وہ اس کے بارے ان کی زبانوں پہ تارے لگ جاتے ہیں. آپ بغیر کریے بیٹا ڈٹ جائے, صحیح عقیدہ بیان کریں, صحیح بات کریں,
دشمن بنا بیٹھا لیکن اللہ نے پھل کتنا بڑا دیا کہ کائنات میں جو بھی اچھا ہوگا اس کے دل میں علی کی محبت کا بیج ہونا میں رکھا میری اطاعت اور رسول خدا کی اطاعت میں آگے بڑھنا اللہ نے دیا تو پیمانہ طے ہو گیا تو مومن ہوگا اس کے دل میں علی محبت ہو جو غیر مومن ہے منافق ہے کافر اس کے دل میں علی محبت آئی نہیں شکتی نہیں آئی الا یہ کہ وہ اظہار ایمان کرے مومن بن جائے تو پھر اللہ اس کے دل میں علی محبت اور جو ہے نہیں یہ آپ روکتے ہوئے کائنات میں کلیہ دے رہا ہوں آپ کو کہیں بھی اگر آپ نے درجات کو طے کرنا ہے ہمارے معاشرے کی ایک بڑی خامی یہ ہے کہ وہ درجات کو عمل سے طے کرتے ہیں اس کے درجات تو بڑے بلند ہوں گے کیوں نمازیں بہت پڑھتے ہیں کیجیے گا پھر زبان کے اعتراض
تربیت کی عباس کی
ایسا پروان چڑھا رہا عباس کو تاریخ کو لکھا. عباس دو قدم حسین سے پیچھے چلتے ہیں, حسن حسین آگے عباس پیچھے, یا پیچھے پیچھے میں ساتھ ساتھ ہیں. ارے ابا نے منع کیا خلاف ہے, اما نے یہ بھی منع کیا ہے کبھی اتنے بھائی کا رہنا, ہمیشہ رہے جاؤ سید کا موقع کہنا آتا ہے. کیوں اما نے کہا ہے کہ تم کنیز کے بیٹے ہو, مال کر کے مارنے کے اندر آیا ہو اولاد عباس ہو سکتی ہے. اس ماں کا جگر تھا جو تڑپ رہا تھا, کب 21 ماہ رمضان مبارک کی رات کو جب علی نے ہر ایک کو حشر مشترک کے حوالے کر دیا. تاریخ میں یہ جملے بڑے عجیب لکھے, 21 ماہ رمضان مبارک کی رات ہے, یہ عجیب ہے. سارا علی کا گھر علی کے جوان علی کے دائیں بائیں موجود تھے. عباس کی عمر 14 سے 15 سال, یہ اس حجرے کے دروازے پہ کھڑے ہیں جس میں علی بستر پہ لیٹے ہوئے ہیں. دروازے سے مڑ مڑ کے علی کو دیکھتے ہیں, ہر تھوڑی دیر میں آ کر علی کے پیروں کے تلوے کا بوسہ لے کے چلے جاتے ہیں. یا بتا ہوا بتا سر اتنا چرا ہوا ہے, مقتل کا جملہ ناک تک علی کا سر چرا ہوا ہے, لگ رہا ہے رحل پر قرآن کھلا ہوا ہے. آگے علی کی بن ہوئی خشی کی کیفیت تاری ہوئی, جیسے ہی آنکھیں کھلی علی کے کانوں میں کسی بی بی کے رونے کی آواز آئی. کون رو رہا ہے؟ کہا یہ ام البنین ہے. کیوں رو رہی ہے ام البنین؟ کا مولا اپنے سب کو حسن کے حوالے کر دیا, میرا عباس کا کسی کا کے حوالے سے پڑھ رہا ہوں, حالات روزہ میں ہوں. مقتل کا جملہ ہے, عباس کے لاشے شکے کا جو کربلا